آغوش سیدام یہ کون آج آیا الہام کا بدن ہے یہ لاڈلا حسن ہے آغوش سیدام یہ کون آج آیا الہام کا بدن ہے یہ لاڈلا حسن ہے طاہر وجود میں ہے شامل درود میں ہے عصمت کی انجمن ہے یہ لاڈلا حسن ہے میں بھی ہوں قرآن مجھے میرا قرآن ملا ہے نسل محمد کا اس جھولی کونوان ملا ہے خوش ہو گیا ہے کعبہ اب تر نہیں ہے بابا منکر کو یہ چبھن ہے یہ لاڈلا حسن ہے تیری ہی نالین دو عالم کی سرتاج ہوئی ہے مجھ کو زمین پہ تیری صورت میں معراج ہوئی ہے عصمت کی جستجو ہے سرور کا یہ لہو ہے توحید کی کرن ہے یہ لاڈلا حسن ہے.